محکوم قوموں کو اب کھڑا ہونا ہوگا، قرآن سے جڑنا ہوگا اور قرآن کریم پہ عمل کرنا ہوگا۔ انہی الفاظ کے ساتھ جس طرف جاؤ اسلام کی بات کرو، بہت دیکھ لیا ہم نے، کمیونسٹوں کو دیکھ لیا، اس جمہوریت کو دیکھ لیا، اب مسلمانوں ایک ہی بات کرو، صرف اور صرف اسلام ہی میں دنیا کے مسئلے کا حل ہے اور واحد حل ہے، اور اسلامی انقلاب ہی دنیا کو چاہیے۔ یہ بات ہم کیوں نہیں کرتے؟ اگر روس کمیونسٹ انقلاب کی بات کر سکتا ہے، اگر وہ سرخ انقلاب کی بات کر سکتا ہے، امریکہ جمہوریت کی بات کر سکتا ہے، تو قرآن پڑھنے والے قرآن کی بات کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ کر کے رہیے، جس دن آپ باتیں کرنا شروع کریں گے اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ مصر کی طرح تمہیں بھی کوئی نہ کوئی مرسی عطا فرما دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ افغانستان کے ملا محمد عمر کی طرح تمہیں بھی کوئی عمر اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دے گا۔ جو قوم غیرت مند ہوتی ہے اسے غیرت مند ملاح مل جاتا ہے، اسے غیرت مند امیر مل جاتا ہے۔ ہماری صفوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ پھر کوئی طارق بن زیاد کو کھڑا کر دے گا، پھر جب کوئی مظلوم ماں پکارے گی تو محمد بن قاسم کھڑا ہو جائے گا۔ لیکن ہم کم سے کم آنسو بہانے اور انگلیاں کٹانے کے لیے تیار تو ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں، باندھیے تندے مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اٹھانے کے لیے۔ سامعین حضرات، یوں ہی ماحول کو سازگار بنائے رکھیے گا، اب دستار فضیلت کا موقع ہے۔ حفاظ کرام کے سروں پر حضرت مولانا عبد الخالق صاحب سنبھلی، نائب محتمم دار العلوم دیوبند، حضرت کے دست شفقت سے ان کے سروں پر دستار رکھی جائے گی۔ نام کیا ہے؟ محمد عباس، آ جائیں اسٹیج پر۔ محمد فیضان، شاہ انور اور محمد اویس اور محسن، اور محسن اوپر مائک پر، یہاں پر اسٹیج پر تشریف لے آئیں۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں مدرسہ اسلامیہ عربیہ چشمِ رحمت محلہ کوٹلہ سرائے ترین سنبھل کا، ساتھ ہی اس کے اساتذہ قاری محمد احسان صاحب، مولانا عتیق صاحب، مولانا سرفراز صاحب، اور ہم شکر گزار ہیں محمد تنظیم قاسمی کے، جن کی دعوت پر ہم سنبھل پہنچے اور یہ مشاعرہ سوشل موبائل اپلیکیشن راکی ٹاک پر براہ راست پوری دنیا میں نشر کیا گیا۔ پروڈیوسر ایڈیٹر شفیق خان، پریزنٹڈ بائی راکی ٹاک۔ راکی ٹاک آج ہی اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجئے راکی ٹاک کے اپلیکیشن، اور یہاں پر آپ کیجئے دینی باتیں، سنیے مشاعرے، نعت شریف خود ہی اپنی آواز میں پیش کیجئے، اور بھی بہت کچھ۔ جی ہاں، انعام بھی جیت سکتے ہیں راکی ٹاک پر۔ جوائن کیجئے راکی ٹاک اور بدل لیجئے اپنی دنیا۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 9997640286۔